बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं CNN न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट मोइन अहमद। CNN न्यूज़ के हफ्तावार बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। बरतानिया से जाने वालों के लिए डिक्लेरेशन फॉर्म भरना लाजमी करार। पाबंदी पर अमल न करने वालों को 200 पाउंड जुर्माना किया जाएगा। नई पाबंदियां हवाबाजी की सनत के लिए मुश्किलात पैदा करेंगी। अपोजिशन की तनकीद। बरतानिया को रवां साल मुश्किल मौसम सरमा के लिए वार्निंग जारी। डॉक्टर हॉपकिंस कहती हैं कोविड, फ्लू और सांस की बीमारियों के खतरात सर पर मंडला रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक इंग्लैंड में 18 मिलियन अफराद कोविड वैक्सीन लगवा चुके हैं। इंग्लैंड में तहरीके इंसाफ बरतानिया का तंजीम साजी का अमल मुकम्मल। मिडलैंड्स में वेटरनर्स ग्रुप ने भारी अक्सरियत से फतह हासिल कर ली। निजाम की तब्दीली के लिए पूरी कौम को इमरान खान का साथ देना है, कारकुनान का अज़्म। ख़वातीन का आलमी दिन। तहरीके कश्मीर बरतानिया की ऑनलाइन इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस। सदर आज़ाद कश्मीर और दीगर अवामी नुमाइंदगान की शिरकत। कश्मीर में जारी मजालिम पर एहतजाज। गुज़श्ता 3 दिहाइयों से मकबूजा कश्मीर में 11,000 औरतें इस्मत दरी का निशाना बनी हैं। ख़वातीन का आलमी दिन। पाकिस्तान में औरत मार्च के नारे और मुतालिबात। औरत इज्जत नहीं, औरत इंसान है, पोस्टर्स आवेज़ां। मुबारक हो बेटी हुई है, कराची की खातून का पैगाम। प्रिंस हैरी और मेगन मार्कल के बरतानवी मीडिया से शदीद इख्तलाफात। ड्यूक ऑफ ससेक्स प्रिंस हैरी की CBS न्यूज से गुफ्तगू। बरतानवी मीडिया नस्ल परस्त है और एक जहरीले माहौल को फरोग देता है। कैथोलिक ईसाइयों के मजहबी पेशवा पोप फ्रांसिस का दौरा इराक। पोप फ्रांसिस की आयतुल्लाह सैयद अली सिस्तानी से मुलाकात। बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी पर गुफ्तगू। पोप की जंग से मुतासरा अफराद के लिए मुनक़िद दुआया तकरीब में शिरकत। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। Mohammadi Store presents homemade marinated fine quality fish, chicken and lamb meat. All the poultry items are at fair value. Now be at ease and get prepared food from Mohammadi Store. Contact 0121 7723 120. Pak Makkah Meat Limited, UK's best quality meat, approved from HMC. Enjoy safe and healthy halal meat at fair value. The name of trust and reliability in UK and across Europe. Pak Makkah Meat is following all the healthcare SOPs. 162 to 194 Bishop Street, Birmingham, B57EJ. Contact 0121 622 1497. जी वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि बरतानिया से बैरून मुल्क जाने वाले मुसाफिरों को डिक्लेरेशन फॉर्म भरकर एयरपोर्ट जाना होगा। पीर से नाफिज होने वाली इस पाबंदी पर अमल न करने वाले अफराद को 200 पाउंड तक जुर्माना आयद किया जाएगा। इन इक़दामात का ऐलान होम सेक्रेटरी प्रीति पटेल ने 27 जनवरी को किया था। तफसीलात इस रिपोर्ट में। बैरून मुल्क से बरतानिया आने वालों के लिए लो केयर फॉर्म भरना तो लाजमी था, लेकिन अब बरतानिया से बैरून मुल्क जाने वाले मुसाफिरों को डिक्लेरेशन फॉर्म भरकर एयरपोर्ट जाना होगा। डिपार्टमेंट ऑफ ट्रांसपोर्ट के मुताबिक पीर से नाफिज होने वाली इस पाबंदी पर अमल न करने वाले मुसाफिरों को 200 पाउंड जुर्माना किया जाएगा। इन इक़दामात का ऐलान होम सेक्रेटरी प्रीति पटेल ने 27 जनवरी को किया था। 3 सफ़ात पर मुश्तमिल डिक्लेरेशन फॉर्म में मुसाफिर को ज़ाती मालूमात फराहम करने के अलावा बैरून मुल्क जाने की वजह का तयन करना होगा। फिलहाल इंग्लैंड में लॉकडाउन की पाबंदियों के सबब इंटरनेशनल ट्रैवल की इजाजत सिर्फ महदूद वजूहात की बिना पर दी जा रही है, जिनमें काम,
تعلیم، رضاکار، طبی وجوہات یا جنازے میں شرکت شامل ہے۔ گزشتہ چند ہفتوں کے دوران پورٹس اور ایئرپورٹس پر پولیس کی نفری بڑھا دی گئی ہے اور پولیس کو یہ اختیار بھی حاصل ہوگا کہ وہ مسافروں سے ڈیکلریشن فارم طلب کر کے چیک کر سکیں اور جو افراد معقول وجہ کے بنا بیرون ملک سفر کرنے کی کوشش کریں گے انہیں واپس گھر بھیج دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ مختلف ایئرپورٹس پر مسافروں کو چھوڑنے کے لیے ایک سے زائد افراد کو ایئرپورٹ آنے پر بھی جرمانے کرنا شروع کر دیے گئے ہیں۔ ٹوری ممبر پارلیمنٹ ہنری اسمتھ نے نئی پابندی پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ ایسی دستاویز کا کوئی مقصد نظر نہیں آیا۔ اس سے لوگوں کو سفری مشکلات پیش آ سکتی ہیں۔ اگر ہم بین الاقوامی سطح پر سفر کرنے جا رہے ہیں یا اگر ہم مقامی طور پر سفر کرتے ہیں تو ڈرائیونگ لائسنس استعمال کریں گے۔ ایسی نئی پابندیاں شہری آزادی اور شعبہ ہوابازی کی صنعت کے لیے رکاوٹیں کھڑی کرنے کے مترادف ہے۔ ٹریول کنسلٹنسی کے چیف ایگزیکٹو پال چارلس نے کہا کہ کاروباری مسافروں کے لیے پیچیدگیاں سامنے آئیں گی۔ ہمیں ملک کو بین الاقوامی مسافروں کے لیے کھولنا چاہیے۔ کسی کو جانے سے روکنے کے لیے دروازے پر تالے نہیں لگانے چاہیے۔ شیڈو ہوم سیکریٹری نک تھامس نے مسافروں کو متنبہ کیا کہ وہ غیر ضروری سفر سے گریز کریں اور قواعد و ضوابط کی سختی سے پاسداری کی جائے ورنہ انہیں خلاف ورزی کا خمیازہ بھگتنا پڑ سکتا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ ہیلتھ انگلینڈ کی سربراہ ڈاکٹر سوسن ہاپکنز کا کہنا ہے کہ برطانیہ کو رواں برس مشکل ترین موسم سرما کے لیے تیار رہنا ہوگا کیونکہ لوگوں میں کووڈ اور فلو کے علاوہ سانس کی دیگر بیماریوں کے حوالے سے مدافعت میں کمی واقع ہوئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ فلو بھی ایک خطرناک بیماری ہے جس کے تحت برطانیہ میں ہر سال تقریباً 10,000 افراد ہلاک ہو جاتے ہیں۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ ہیلتھ انگلینڈ کی سربراہ ڈاکٹر سوسن ہاپکنز نے کہا ہے کہ برطانیہ کو رواں برس مشکل موسم سرما کے لیے تیار رہنا ہوگا کیونکہ لوگوں میں کووڈ کے علاوہ فلو اور سانس کی بیماریوں کے حوالے سے مدافعت میں معمول سے زائد کمی واقع ہو سکتی ہے۔ یہ انتباہ ایسے وقت سامنے آیا جب لاک ڈاؤن کی پابندیوں کو نرم کیے جانے کے حوالے سے پہلے مرحلے کے طور پر تمام ایئرز کے لیے اسکول مکمل کھل گئے۔ ڈاکٹر ہاپکنز نے کہا کہ موسم سرما کے مقابلے میں رواں برس زیادہ تیار ہونے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ فلو بھی ایک خطرناک بیماری ہے جس سے ہر سال انگلینڈ میں تقریباً 10,000 افراد ہلاک ہو جاتے ہیں۔ جن افراد کو فلو کا خطرہ ہے انہیں کووڈ کا بھی خطرہ ہوتا ہے۔ کووڈ کی وبا کے دوران فلو کے سبب اضافی خطرات لاحق تھے اور کووڈ کے ساتھ فلو کی وبا کے سبب ہسپتال دباؤ میں آ سکتے ہیں۔ وزیر اعظم بورس جانسن کے روڈ میپ کے مطابق 21 جون سے سماجی دورہ کے حوالے سے پابندی ختم کر دی جائے گی۔ تاہم سائنسدانوں اور طبی ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ کووڈ کی پابندیاں رواں برس موسم سرما تک برقرار رہ سکتی ہیں۔ دیر اثنا ملک بھر میں کووڈ ویکسین لگانے کا عمل ہدف کے مطابق آگے بڑھ رہا ہے اور رواں ہفتہ سے 56 سے 59 برس کے افراد کو ویکسین لگوانے کے لیے خطوط ملنا شروع ہو جائیں گے۔ NHS انگلینڈ کے مطابق 65 سے 69 برس کے عمر کے ہر 10 میں سے 8 افراد نے ویکسین لگوا لی ہے۔ ملک کی تمام بالغ آبادی کو جولائی تک ویکسین کی پیشکش کرنے کا ہدف مقرر ہے۔ وسیم کاظمی، CNN نیوز، لندن۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے برطانیہ کے مختلف شہروں میں تنظیم سازی کا عمل مکمل کر لیا۔ انٹرا پارٹی ویسٹ مڈلینڈز الیکشن میں ویٹرنس گروپ نے بھاری اکثریت سے کامیابی حاصل کی۔ نو منتخب انفارمیشن سیکرٹری عبدالمجید چودھری نے تمام پارٹی ممبران کا شکریہ ادا کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان کے مشن کو آگے لے کر چلنے کا عہد کیا۔ برمنگھم سے علی رضا رپورٹ کریں گے۔ برطانیہ میں تحریک انصاف انٹرا پارٹی کے الیکشن مکمل ہو گئے جس میں بے شمار نئے چہرے سامنے آئے جو برطانیہ میں عمران خان کے ویژن کی ترجمانی کریں گے۔ ویسٹ مڈلینڈز میں 2 پینل کے درمیان مقابلہ تھا جس میں ویٹرنس گروپ نے بھاری اکثریت سے کامیابی حاصل کی۔ اس موقع پر نو منتخب سیکریٹری انفارمیشن عبدالمجید چودھری نے CNN نیوز کو بتایا کہ میں اپنے گروپ کی جانب سے تمام پارٹی کارکنوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہمارے گروپ پر اعتماد کا اظہار کیا۔ تحریک انصاف وطن عزیز میں نظام کی تبدیلی کے لیے بھرپور جدوجہد کر رہی ہے اور اب اندرون اور بیرون ملک آباد پاکستانیوں پر بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ عمران خان کا ساتھ دیں۔ اس سلسلے میں اوورسیز پاکستانیوں کا پہلے ہی بہت بڑا حصہ ہے، لہٰذا نظام کی تبدیلی کے لیے اب وقت ہے پوری قوم اپنا بھرپور کردار ادا کرے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے ہمیشہ اصولوں کی سیاست کی ہے۔ افسوس کا مقام ہے کہ پاکستان میں ہمیشہ جذباتی سیاست کا رجحان رہا ہے جس کے نتیجے میں ملک کو وطن فروش اور ضمیر فروش ہی ملے، لیکن اب پاکستان کو عمران خان کی صورت میں ایک ایسا سرفروش لیڈر ملا ہے جو ایک اصول پسند، نڈر اور باطل سے ٹکرا جانے والا لیڈر ہے۔ عوام کو چاہیے کہ وہ عمران خان کا بھرپور ساتھ دیں تاکہ ملک پر چھائے مایوسی کے بادل چھٹ سکیں اور عوام سکھ کا سانس لے سکیں۔ ویسٹ مڈلینڈ سے میں ایز اے انفارمیشن سیکرٹری الیکشن کانٹیسٹ کر رہا تھا جس میں ہمارے گروپ نے بڑی کلیئر میجورٹی کے ساتھ فتح حاصل کی ہے، جس پر میں مشکور ہوں اپنے تمام ووٹرز کا، سپورٹرز کا
اور اپنی ٹیم کا جنہوں نے ہم پر اعتماد کیا. مل کر انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے، پاکستان کے مستقبل کے لیے جو اپنی بساط کے مطابق ہو سکا ہم اپنا رول ادا کریں گے. اور اوورسیز کے حوالے سے جتنے بھی ایشوز ہیں ہماری کوشش ہوگی کہ وہ پاکستان کے ساتھ ایک ایز اے برج کردار ادا کریں اپنا، پاکستان اور یو کے درمیان ان کے مسائل کو حل کروانے کے لیے. اور یہاں لیں گے چھوٹا سا کمرشل بریک. اسٹے ود اس. UK پلاسٹکس، جہاں پر خوبصورت ٹائلز، دیدہ زیب باتھ رومز، منفرد وال پیپرز، UPVC ونڈوز اینڈ ڈورز ایک ہی جگہ پر دستیاب ہیں. ایک مکمل گھر کی ضرورت. UK پلاسٹکس ہول سیل سپلائر کیش اینڈ کیری، 64 پچٹ اسٹریٹ، B6 4EX. فون نمبر 0121 448 1530. القیوم فاؤنڈیشن انٹرنیشنل عالمی وبا کی وجہ سے غریب اور نادار لوگوں کی خدمت میں پیش ہے. آپ بھی اس کار خیر میں شامل ہو کر مشکل وقت میں انسانیت کی خدمت میں ہمارا ساتھ دے کر قربت الہی حاصل کر سکتے ہیں. پلیز ڈونیٹ جنرسلی فار دس گریٹ کاز. خواتین کے عالمی دن کے موقع پر مقبوضہ جموں کشمیر میں انڈین فوج کی جانب سے خواتین کے حقوق کو غصب کرنے کے حوالے سے تحریک کشمیر برطانیہ نے آن لائن انٹرنیشنل کشمیر کانفرنس منعقد کی، جس میں دنیا بھر سے انسانی حقوق کی تنظیموں کے نمائندگان اور صدر آزاد جموں کشمیر سردار مسعود خان نے خصوصی شرکت کر کے 1990 سے لے کر اب تک کے مظالم کے بارے میں شرکاء کو آگاہ کیا. برمنگھم سے نیلم اسلم رپورٹ کریں گی. تحریک کشمیر برطانیہ کے زیر اہتمام خواتین کے عالمی دن کے موقع پر انٹرنیشنل کشمیر کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں صدر ریاست آزاد جموں کشمیر سردار مسعود خان، برطانوی اور آسٹریلوی پارلیمنٹیرینز، دنیا بھر کے انسانی حقوق کی تنظیموں کے نمائندوں، وکلاء اور کشمیری رہنماؤں نے شرکت کی. should be highlighted by all forums and should be banished, as a matter of fact. I mean, there is applicable law to take action. And because I would say that why are feminists silent? Why is international civil society silent? I would call upon the leadership of the United Kingdom, Mr. Boris Johnson, the Prime Minister of the United Kingdom, Mr. Dominic Raab, who is the Foreign Secretary, to take up this issue or take this issue to the Security Council, to the United Nations Security Council, and hold a debate on this under the ARIA formula format. I would also appeal all of you to dedicate this day to Asia Indragi, a lady in her 60s who is in Tihar jail, one of the most notorious jails in India, where she's been tortured and threatened with execution, and her two companions, Fahmida Sufi and Nahida Nasreen. Now, what is their crime? They have never picked up a gun. They have never used a gun. اس کانفرنس کی صدارت راجہ فہیم کیانی صدر تحریک کشمیر برطانیہ نے کی. مقررین نے عالمی یوم خواتین کے موقع پر دنیا بھر کی خواتین، خصوصاً بھارتی مقبوضہ جموں کشمیر میں خواتین کے ساتھ ہونے والے مظالم کی بھرپور مذمت کی، اور بھارتی حکومت نے بھارتی آرمی کو کالے قوانین کے ذریعے کھلی چھٹی دی ہے کہ وہ ریپ کو جنگ کے ہتھیار کے طور پر استعمال کرے. اب تک 1990 سے لے کر 11,000 سے زائد عورتوں کا بھارتی مقبوضہ جموں کشمیر میں ریپ ہو چکا ہے. اقوام متحدہ کی خاموشی مجرمانہ ہے، اور کشمیری عورتوں کے حقوق کے حوالے سے بین الاقوامی طاقتوں کا بھارت پر دباؤ نہ ڈالنا ان کے دوہرے معیار کو بری طرح سے بے نقاب کرتا ہے. سینکڑوں خواتین کو بے گناہ جیلوں میں بند کرنا انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزی ہے. خواتین کے عالمی دن کے موقع پر پاکستان کے مختلف شہروں میں عورت مارچ ریلی نکالی گئی. خواتین کی جانب سے پوسٹرز پر مختلف نعرے اور مطالبات آویزاں تھے. معاشرتی دباؤ کا شکار خاتون کا کہنا تھا کہ مرضی کی ڈگری اور مرضی کی شادی. خواتین کے حوالے سے مزید کیا مطالبات تھے، آئیے دیکھتے ہیں. خواتین کے عالمی دن پر پاکستان کے کئی شہروں میں عورت آزادی مارچ کے تحت ریلیاں نکالی جا رہی ہیں. عورت مارچ کے لیے تیار کردہ خصوصی پلے کارڈز اور پوسٹر کی تصاویر جن کے ذریعے خواتین اپنے خیالات اور مطالبات کا اظہار کر رہی ہیں. اسلام آباد ریلی میں عورت عزت نہیں، عورت انسان ہے، یہ پوسٹر اٹھائے اس جوڑے نے اس کے پیچھے کہانی بتاتے ہوئے کہا کہ ان کے مطابق عورت کو صرف عزت ہی نہ دو، اسے انسان بھی سمجھو، اور اگر انسان سمجھو تو عزت بھی دو. لاہور سے پیار سے مت دیکھو بھائی کی خالق کے مطابق
مطابق وہ جب بھی گھر سے نکلتی ہیں کوئی نہ کوئی انہیں دیکھ رہا یا تاڑ رہا ہوتا ہے اور وہ خود کو محفوظ نہیں سمجھتی۔ ان کا پیغام ہے کہ عورتوں کی ہراسانی اور انہیں تاڑنے جیسا کام نہیں ہونے چاہیے، کیونکہ اگر عورتوں کے لیے پردے کا حکم ہے تو مردوں کو بھی اپنی نظریں نیچی رکھنی چاہیے۔ بیٹی کی پیدائش پر مبارکباد جیسے پوسٹر اٹھائے کراچی سے تعلق رکھنے والی ان خواتین کا پیغام ہے کہ وہ عورت ہیں، کوئی بوجھ نہیں۔ اسلام آباد ریلی میں نظر آنے والے ایک اور پوسٹر مرضی کی ڈگری مرضی کی شادی والے پوسٹر کی خالق کا کہنا تھا کہ بہت سی لڑکیاں اپنے شوق پورے نہیں کر سکتی اور معاشرے کے دباؤ کے تحت انہیں شادیاں کر کے اپنے خواب بھولنے پڑتے ہیں، اس لیے وہ یہ پوسٹر ان سب خواتین کے نام کرتی ہیں۔ لاہور ریلی کے دوران نظر آنے والے اس پوسٹر پر خواجہ سراؤں کے لیے بھی خواتین جیسے حقوق کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ اسلام آباد مارچ میں نظر آنے والے اس پوسٹر میں درج ہے کہ ماں کا، نانی کا، دادی کا، سب کا بدلہ لیں گے۔ اس پوسٹر کی خالق پوچھ رہی ہیں کہ میں ابھی کام سے لوٹی ہوں، کیا آپ مجھے پانی کا ایک گلاس لا کر دے سکتے ہیں؟ لاہور ریلی کے دوران نظر آنے والے اس پوسٹر میں عورتوں کی ذہنی، جسمانی، سماجی، معاشی اور سیاسی حفاظت کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ خواتین کے عالمی دن کے موقع پر محکمہ ترقی نسواں حکومت بلوچستان اور UN ویمن کی جانب سے کوئٹہ کے نجی ہوٹل میں تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں حکومتی عہدیداران نے خصوصی شرکت کی اور بلوچستان کی خواتین کو بااختیار بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ عالمی یوم خواتین کے موقع پر محکمہ ترقی نسواں حکومت بلوچستان اور UN ویمن کے زیر اہتمام کوئٹہ کے نجی ہوٹل میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کی مہمان خصوصی پارلیمانی سیکرٹری خواتین محجبین شیران تھی، جبکہ ان کے ہمراہ پارلیمانی سیکرٹری صحت ڈاکٹر ربابہ بلیدی، MPA ثنا بلوچ، سیکرٹری ترقی نسواں ظفر علی بلیدی، سیکرٹری سوشل ویلفیئر رؤف بلوچ، ریجنل ڈائریکٹر UN ویمن عائشہ ودود موجود تھیں۔ تقریب میں سائمہ ہارون نے پریزنٹیشن پیش کی، جبکہ مقررین کا میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہنا تھا کہ بلوچستان کی خواتین کو تمام شعبہ زندگی میں معاشی و اقتصادی اور فیصلہ سازی کے عمل میں بااختیار بنانے کے پختہ عزم کا اعادہ کرتے ہیں۔ حقوق نسواں کے لیے بلوچستان اسمبلی کی خواتین ارکان اسمبلی کی جدوجہد اور کاوش مؤثر قانون سازی کی صورت میں ایک تاریخ ساز کردار ادا کریں گی، جبکہ دوسری جانب نجی ادارے کی CEO شگفتہ خان کا میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہنا تھا کہ 20 سال سے اپنی مدد آپ کے تحت ابان آرگنائزیشن چلا رہی ہوں۔ مجھے آج تک کسی نے کوئی فنڈنگ نہیں کی، بلکہ میں اپنے علاقے کے لوگوں سے کچھ نہ کچھ مالی امداد لے کر اپنا سینٹر چلا رہی ہوں، جس میں غریب لڑکیوں کو سلائی کڑھائی کا ہنر سکھایا جاتا ہے۔ اس کی مدد سے خواتین گھر میں بیٹھے روزگار کما سکتی ہیں۔ خواتین کے عالمی دن کے موقع پر ان کا کہنا تھا کہ میں خواتین کو سند بھی دیتی ہوں تاکہ یہ کل کو اپنے گھروں میں اپنے پیروں پر کھڑی ہو جائیں۔ شہزیب شاہ، CNN نیوز، کوئٹہ۔ ایک چھوٹا سا بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ Burkes Welfare Trust, the name of trust and harmony in all the communities of UK. We stand up with COVID-19 affectees, providing cooked meals every day to needy and those who are in quarantine. Burkes Welfare helping communities in the burials of dead bodies in Birmingham. We aim to alleviate poverty from Azad Jammu and Kashmir, providing jobs and developing sustainable projects. Help us to save lives. It's time to donate. کورونا وائرس کی وجہ سے لوگ اپنے گھروں میں محصور ہیں۔ اس مشکل گھڑی میں سبیل فاؤنڈیشن برطانیہ، یورپ، پاکستان اور دنیا بھر کے غریب ممالک میں فوڈ پارسل، میڈیسنز اور ہائیجین کٹس فراہم کر رہا ہے۔ 100 پاؤنڈز کے پیکٹ سے ان غریب افراد کی مدد کی جا رہی ہے۔ آگے بڑھیے اور دکھی انسانیت کی خدمت کیجیے۔ ڈونیشنز کے لیے ابھی رابطہ کریں 0203 500 9786۔ Mohammadi Stores, the best quality store in Birmingham. All the facilities under one roof. High quality grocery, fresh fruits and vegetables. In-store pharmacy, now available with home delivery. Visit Mohammadi Store or enjoy online shopping facility from our website. Free delivery on first order. Mohammadi Store is adopting all the precautionary measures for safety of our customers. Contact 0121 772 3120. Orders at mohammadistores.com. پرنس ہیری اور میگن مارکل کے برطانوی میڈیا سے شدید اختلافات۔ CBS نیوز سے بات کرتے ہوئے ڈیوک آف سسیکس پرنس ہیری کا کہنا تھا کہ ٹیبلوئڈ پریس کا نسلی امتیاز برطانوی سماج میں سرایت کر چکا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ برطانوی میڈیا نسل پرست ہے اور ایک زہریلے ماحول کو فروغ دے رہا ہے۔ ان کا مزید کا کہنا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔
ड्यूक ऑफ ससेक्स शहजादा हैरी ने कहा कि टेबलॉइड प्रेस अमरीकी चैनल CBS पर इतवार की शब नशर होने वाले इस इंटरव्यू में शहजादा हैरी और उनकी अहलिया ने उन वजूहात का जिक्र किया जिनके बायस उन्होंने शाही जिंदगी से दस्तबरदार होने का फैसला किया था और अब ये जोड़ा अमरीका में मुकीम है। इंटरव्यू में दोनों ने दिल खोल कर अपना मौकिफ बयान किया और ये बताया कि शाही खानदान के साथ गुजरे वक्त के दौरान उन्हें किन तल्ख तजुर्बात का सामना करना पड़ा। शहजादे ने ओपरा विन्फ्री को बताया कि बरतानवी टेबलॉइड मीडिया नस्ल परस्त है और एक जहरीले माहौल को फरोग देता है। ताहम बरतानवी अखबारात के मुदीरों की तंजीम सोसाइटी ऑफ एडिटर्स ने इंटरव्यू पर रद्दअमल देते हुए कहा कि उनके यहाँ मीडिया बिल्कुल नस्ल परस्ताना नहीं बल्कि उमरा और ताकतवर अफराद का एहतसाब करता है। मेगन ने इंटरव्यू में कहा था कि सोशल मीडिया की वजह से प्रेस से उनके ताल्लुकात वाइल्ड वेस्ट की मानिंद हो गए हैं। उनके मुताबिक शाही खानदान के ताल्लुकात आमा का अमला झूठी खबरों के खिलाफ उनका दिफा करने में नाकाम रहा। शहजादे और उनकी अहलिया के ओपरा विन्फ्री के साथ इंटरव्यू की चंद ऐसी झलकियां भी सामने आईं जो पहले नशर नहीं हुई। ओपरा के सवाल के जवाब में शहजादा हैरी ने कहा कि जब उन्होंने ऐलान किया कि वो शाही ओहदे से दस्तबरदार होने जा रहे हैं तो कई मुदीरों के एक दोस्त उन्हें मीडिया से लड़ाई मोल लेने पर खबरदार किया था। मीडिया के साथ ऐसा न कीजिए, वो आपकी जिंदगी बर्बाद कर देंगे। ड्यूक ऑफ ससेक्स के मुताबिक उस शख्स ने उनसे कहा कि बरतानिया एक नस्ल परस्त मुआशरा है, लेकिन उन्होंने कहा कि बरतानिया नहीं बल्कि बरतानवी प्रेस बिलखुसूस टेबलॉइड्स का रवैया ऐसा है। उन्होंने कहा कि उन्हें अफसोस से कहना पड़ता है कि शाही खानदान के किसी भी फर्द ने उनसे इजहार हमदर्दी नहीं किया। मकबूजा जम्मू कश्मीर में सहाफत और सहाफियों का दोहरा मयार। फरवरी में हुए सिफारतकारों के वफ्द के दौरे के दौरान उनके सामने आज़ादी सहाफत के झूठे दावे पेश किए गए, जबकि दर हकीकत 5 अगस्त 2019 से प्रिंट मीडिया अवामी जज्बात का नुमाइंदा नहीं रहा। मकामी आबादी की जानिब से मुख्तलिफ हड़ताल और एहतजाज को अखबारात में शाया भी नहीं किया जाता। श्रीनगर से रिजवान सुल्तान रिपोर्ट करेंगे। 20 ममालिक के सफारतकार जम्मू कश्मीर के दौरे पर आए, जहां वो हिंद नवाज सियासी लीडरान और हुकूमती ओहदेदारों से मुलाक़ी होने के अलावा लगभग 15 मुख्तलिफ अखबारों के मुदीरान व सहाफ़ियों से भी मिले। इस मुलाकात में हैरान कुन तौर पर इन सहाफ़ियों ने वफ्द से कहा कि कश्मीर में सहाफ़त आज़ाद है और सहाफ़ी आज़ादाना तौर काम कर रहे हैं, जबकि ताज्जुब की बात है कि सहाफ़ियों ने इस वफ्द से 24 घंटे बिजली और स्नो कटर मशीनों की मांग की। दूसरी तरफ से इन अखबारात का अगर जायजा लिया जाए तो 5 अगस्त 2019 के बाद ये अवाम की आवाज़ के बजाय अब हुकूमत के मुहपत्र बन गए हैं। उनके हाथ अब बंधे हुए दिखाई दे रहे हैं। दबाव का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि सन 2019 में 9 फरवरी और 11 फरवरी को श्रीनगर और दीगर अजला में मोहम्मद अफजल गुरू और मोहम्मद मकबूल भट्ट की बरसियों के मौक़ों पर मुकम्मल हड़ताल की थी और ठीक इसी साल भी हुई। लेकिन कश्मीर टाइम्स और कश्मीर रीडर के अलावा शायद ही किसी अखबार पर ये खबर सफ़े अव्वल पर शाया हुई हो, बल्कि कुछ बड़े अखबारात ने खबर शाया करना ही मुनासिब नहीं समझा, जबकि भारत के कुछ आज़ाद अखबारात ने खबर भी शाया की। 26 सफारतकारों के कश्मीर दौरे के दौरान बडगाम और श्रीनगर में हड़ताल की गई, लेकिन वहाँ भी कश्मीर टाइम्स और कश्मीर रीडर को छोड़कर किसी भी अखबार ने शटडाउन की खबर शाया नहीं की। कश्मीर में गिरते सहाफती मेयार की वजह 5 अगस्त 2019 के बाद बढ़ता दबाव बताया जा रहा है। जून 2020 में हुकूमत की जानिब से मीडिया पॉलिसी मुतारिफ कराई गई, जिसके तहत सरकारी इदारे किसी भी खबर को मुल्क दुश्मन, फर्जी या गैर अखलाकी करार देकर सहाफियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का इख्तियार रखते हैं। इस पॉलिसी के तहत इन तंजीमों को रजिस्ट्रेशन मनसूख करना, सरकारी इश्तिहारात बंद करना और कानूनी कार्रवाई के इख्तियारात भी ओहदेदारों को मिले हैं, जबकि इस पर कश्मीर में सहाफियों ने इसे सहाफती आवाज़ दबाने के मुतरादिफ करार देकर वापस लेने की मांग की थी। यही वजह है कि कश्मीर के हालात और सियासत पर अब इन अखबारात में मज़ामीन शाया नहीं होते, बल्कि ज्यादातर मज़ामीन वही शाया होते हैं जो 370 की मनसूखी को सही करार दें। गुज़श्ता साल नामवर सहाफियों गौहर गिलानी और फोटो जर्नलिस्ट मसरत जहरा के खिलाफ उनकी पेशेवराना जिम्मेदारियों की सजा में इंसदादी दहशतगर्दी जैसे कानून के तहत मुकदमात दर्ज किए गए। इसी तरह से कश्मीरियत के मुदीर आला काजी शिबली को पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत 9 माह जेल में रखा गया, जबकि सहाफी आसिफ सुल्तान भी अगस्त 2018 से इंसदादी दहशतगर्दी जैसे कानून के तहत मुबैना तौर मिलिटेंटों से राबते के इल्जाम में जेल में है, जबकि कश्मीर वाला के एडिटर इन चीफ फहाद शाह पर कई मुकदमात दर्ज हैं। श्रीनगर से CNI के लिए रिजवान सुल्तान। दुनिया भर के कैथोलिक ईसाइयों के मजहबी पेशवा पोप फ्रांसिस 4 रोज़ा दौरे पर इराक पहुंचे। उनका दौरा इंतहाई सिक्योरिटी के दरमियान अंजाम पाया। पोप फ्रांसिस ने इराक के मुकद्दस शहर नजफ अशरफ में आयतुल्लाह सैयद अली सिस्तानी से उनके क़यामगाह पर मुलाकात भी की। बगदाद से अली नजफी रिपोर्ट करेंगे।
कैथोलिक मसीहियों के मजहबी रहनुमा पोप फ्रांसिस ने इराक के आला हुकाम से मुलाकात के बाद नजफ अशरफ में आयतुल्लाह सैयद अली सिस्तानी की क़यामगाह पर उनसे मुलाकात की और गुफ्तगू की। बंद दरवाजे के पीछे होने वाली इस मुलाकात में कोई इराकी ओहदेदार शामिल नहीं था। इराक की आला दीनी मर्जियत के साथ पोप फ्रांसिस की मुलाकात की तफसीलात मालूम नहीं हो सकी। ताहम बताया जाता है कि 1 घंटे तक जारी रहने वाली इस मुलाकात के बाद पोप और उनके वफ्द के अराकीन इराकी शहर ज़ीकार की तरफ रवाना हो गए। पोप ने इराक में क़याम के दौरान आला इराकी हुक्काम के साथ मुलाकातों के दौरान अवामी रज़ाकार फोर्स हश्दुल शैबी के जवानों से भी मुलाकात की और इस मौके पर हश्दुल शैबी के ईसाई कमांडर को अपनी तस्बीह बतौर तोहफा पेश की। ईरान के पार्लियामेंट के बैनुल अक़वामी उमूर के खुसूसी मशीर का कहना है कि पोप फ्रांसिस का ये दौरा शहीद जनरल कासिम सुलेमानी और इस्तकामती फोर्सेज के कमांडर अबू मेहदी अल महंदस की जान फिशानियों का मरहून मिन्नत है। अगर इनकी कुर्बानियां न होती तो पोप फ्रांसिस इत्मीनान के साथ हरगिज इराक का दौरा नहीं कर सकते थे। दूसरी जानिब पोप फ्रांसिस का सफर, जो कि तमाम इराकी अखबारी जरायद और चैनल्स पर सफ़े अव्वल में रहा, न सिर्फ दीनी हलकों में बल्कि सोशल मीडिया पर भी इस हवाले से रद्द-ए-अमल सामने आया। रिपोर्ट के मुताबिक मुतादिद इराकी शहरियों ने सोशल मीडिया पर इस सफर के इस्तकबाल में बहुत बातें लिखी हैं। पोप फ्रांसिस ने इराक के तारीखी दौरे के आखिरी रोज शहर मोसल का दौरा किया और जंग के मुतासरा अफराद के लिए होने वाली दुआया तकरीब में शिरकत की। मोसल के कदीम गिरजाघर के बाहर होने वाली तकरीब में पोप फ्रांसिस ने जंग के मुतासरा अफराद के लिए दुआ की। उन्होंने इराक और मशरिक वुस्ता की मसीही बिरादरी को आबाई इलाकों से इनखला न करने पर जोर दिया। पोप फ्रांसिस ने दुआया तकरीब में फाख्ता को भी फिजा में उड़ाया। अली नजफी, CNN न्यूज़, बगदाद। और खबर शामिल करते हैं खेलों के मैदान से। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से PSL 6 को इंश्योर्ड नहीं करवाया गया। मैचेस मंसूख होने की सूरत में फ्रेंचाइज और PCB दोनों को भारी नुकसान का सामना करना पड़ेगा। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कोरोना वायरस से हर शोबे की तरह खेलों को भी बड़ा नुकसान पहुंचा है। गो के अब हिफाजती तदाबीर इख्तियार करके दुनिया भर में मुकाबलों का इनेकाद होने लगा है, मगर फिर भी पहले वाली रौनकें बहाल नहीं हो सकी। हाल ही में PSL 6 को कोरोना वायरस केसेस सामने आने पर मुलतवी करना पड़ा। गो के PCB ने बकिया 20 मैचेस के लिए मुमकिन विंडो की तलाश शुरू कर दी, लेकिन अगर किसी वजह से इनेकाद न हो सका तो न सिर्फ बोर्ड बल्कि फ्रेंचाइज को भी भारी नुकसान का सामना करना पड़ेगा। ज़राए ने बताया कि इवेंट को आलमी वबा के खिलाफ इंश्योर्ड नहीं कराया गया। गुज़श्ता बरस विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट कोरोना की नजर होने पर मुंतज़मीन को तकरीबन $142 मिलियन इंश्योरेंस कंपनी से मिले, क्योंकि उनकी पॉलिसी में आलमी वबा को शामिल किया गया था। इसलिए बगैर खेले खिलाड़ियों को भी मुआवजों की अदायगी कर दी गई थी। अलबत्ता अगर PSL मुकम्मल न हुई तो प्लेयर्स के हाथ बहुत कम रकम आएगी। इस हवाले से राब्ते पर PCB के डायरेक्टर मीडिया समीउल हसन बर्नी ने कहा कि कोरोना वायरस अभी खत्म नहीं हुआ, इससे दुनिया भर में स्पोर्ट्स इवेंट्स मुतासिर हो रहे हैं, लिहाजा इंश्योरेंस कंपनी भी आलमी वबा का कोर फराहम करने को तैयार न थी। उन्होंने कहा कि हमने छठे एडिशन के लिए खिलाड़ियों की जनरल इंश्योरेंस करवाई हुई है। इवेंट अभी मंसूख नहीं, मुलतवी हुआ है। हमें उम्मीद है कि बकिया मैचेस का भी इनेकाद कर लिया जाएगा। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट cninews.tv और आप देखते रहिए CNN न्यूज़।